نحمده ونصلي على رسول الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ان هذا القران هو معزز في زمانه میں مسلمان ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خوار ہوئے تار کے قرآن ہو کر حضرات گرامی قدر میں آج جس عنوان پر لبشائی کرنا چاہتا ہوں وہ ہے عظمت قرآن حضرات قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جس کا ایک لفظ پڑھنے سے انسان کو دس نیکیاں ملتی ہیں قرآن مجید آخری کتاب ہے قرآن مجید کا مقابلہ دنیا کی کوئی اور کتاب نہیں کر سکتی حاضرین محفل قرآن مجید سب سے بہترین کتاب ہے قرآن مجید سب سے اعلیٰ کتاب ہے قرآن مجید انسان کو جنت میں جانے کا سبب ہے قرآن مجید انسان کو عزت دیتا ہے قرآن مجید انسان کو سیدھا راستہ دکھاتا ہے عرض یہ ہے میں آپ کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں قرآن مجید پر عمل کرنا چاہیے میں آخر میں یہی کہوں گا قرآن زندہ باد والسلام اے قرآن تیرے چاہنے والے نہ رہے جن کا تو چاند تھا وہ ستارے نہ رہے